बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी ईद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग। ये तो गाइस आज हमने रीड करना है न्यू नावल। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूला करें। हाय नावल की तरफ चलते हैं। और नींद तो सूली पर भी आ जाती। इसकी आंखें भी नींद से बोझल हो रही थी, लेकिन अंदर के खौफ के बायस वो आंखें बंद करने से भी डर रही थी। ज़बरदस्ती पूरी आंखें खोले वो सामने बैठी लड़की को देखे जा रही थी, जो घुटनों में सर दिए जाने अभी भी रो रही थी या सो गई थी। इसे पहले इस लड़की पर तरस आया था और इसकी दास्तान सुनकर तसल्ली भी दी थी, लेकिन अब इसे सिर्फ अपनी फ़िक्र थी, क्योंकि इस लड़की की दास्तान के अख्ताम ने ना सिर्फ इसके होश उड़ा दिए थे बल्कि बेहद खौफज़दा होकर इसका दिल मुसलसल लरसने लगा था। समझ में नहीं आया था कि क्या करे और समझ में कैसे सकती थी। अभी इसकी उम्र ही क्या थी। 2 महीने पहले 17वें साल में लगी थी। बहरहाल ट्रेन पूरी रफ्तार से भागे जा रही थी। बाहर घुप अंधेरा था। रात का जाने कौन सा पहर था। कंपार्टमेंट में सब मुसाफिर सो रहे थे। वो भी कब तक जागती। आखिर थक कर खिड़की की चौखट पर सर टकाया था कि फ़ौरन नींद गालिब आ गई। बेखबरी की नींद थी। कुछ पता नहीं चला कितने स्टेशन गुजर के मुसाफिर के शोर से इसकी आंख खुली तो इसने घबरा कर बाहर देखा। उजाला फैल रहा था। इसने सर और आगे करके बाहर इधर उधर देखा। कोई छोटा स्टेशन था। जब भी गिनती के लोग आ जा रहे थे। फिर इसने सामने वाली लड़की को उठाने की गर्ज से अपना रुख सामने किया तो इस लड़की की जगह कोई और मुसाफिर बैठा था। वो परेशान हो गई। वो लड़की कहाँ गई। शायद यहीं उतरी होगी। वो दिल ही दिल में कह रही थी। बस अचानक इसने कुछ और सोचा ही नहीं। सीट के नीचे से घसीट कर अपना बैग निकाला और फ़ौरन उठकर ट्रेन से उतर गई और सामने जो संगी बेंच नजर आई वहीं बैठ गई। डरी भी तो थी, मज़ीद सिमट कर खुद को छुपाने की सही में हल्कान हो रही थी। जब तक ट्रेन चली नहीं इसने झुकी नज़रों से भी आसपास देखने की कोशिश नहीं की। गो के चेहरा नकाब से ढका हुआ था, फिर भी इसने सर ऊपर नहीं उठाया और आंखों से भी बहुत एहतियात से काम लेने लगी। झुकी नज़रों से इधर उधर देख रही थी कि अचानक इसका दिल उछलकर हलक में आ गया, क्योंकि इसकी नज़रों के सामने से जो गुजर रहा था इसकी ब्लू जीन्स और ब्लैक शूज़ ने गोया इसकी जान ही निकाल दी थी। इसके साथ कोई और भी था और दोनों बातें करते हुए आगे चले गए थे। इसके बावजूद वो नज़रें उठाकर देखने की हिम्मत न कर सके। क्योंकि हो गया। कुछ देर बाद दूसरी ट्रेन आकर रुकी तो थोड़ी हलचल महसूस होने लगी। कुछ लोग ट्रेन में सवार हो रहे थे, कुछ उतर कर सीधे बाहर की तरफ जा रहे थे और इसे तो ये ख्याल ही नहीं आ रहा था कि इसे यहीं नहीं बैठे रहना, प्लेटफॉर्म से बाहर भी निकलना है। वो बस यही दुआ करती रही कि ट्रेन जल्दी से चली जाए। ट्रेन के जाती एकदम खामोशी छा गई। तब भी वो झुकी नज़रों से आसपास का जायज़ा लेने लगी थी कि फिर वही ब्लू जीन्स और ब्लैक शूज़ इसकी नज़रों के सामने आ गए। अब गालबन वो वापस से आ रहा था, शायद अपने साथी को छोड़ने आया था। बहरहाल चंद कदम आगे जाकर वो अचानक किसी ख्याल के तहत रुका, फिर पलट कर इसके सामने आकर पूछने लगा, कहाँ जाना है आपको। इसने नफ़ी में सर हिला दिया, जबकि अंदर से बुरी तरह सहम गई। ट्रेन तो चलेगी, क्या आपको अगली ट्रेन का इंतज़ार है। इसका सर फिर नफ़ी में हिला तो चंद लम्हे सोचने के बाद फिर पूछने लगा, किसी का इंतज़ार है आपको। मेरा मतलब है कोई आपको लेने आएगा। अब इसने इस बात में सर हिला दिया। अच्छा फिर आप करें अपने सज्जनों का इंतज़ार। वो कहकर चल पड़ा तो वो सुकून का सांस नहीं ले पाई थी। को फिर पलट आया। देखिए बीबी, आपका यहाँ बैठना ठीक नहीं है। स्टेशन खाली हो चुका है। इधर उधर से लोफर आदमी आ गए तो बहुत तंग करेंगे आपको। मेरी बात समझ रही है ना। और समझ कर इसकी आंखों में खौफ की परछाइयाँ गहरी होगी। चले मैं आपको छोड़ दूंगा, इसने कहा तो वो मज़ीद परेशान होकर इधर उधर देखने लगी। कोई नहीं आया लेने, ये आपको नज़र आ रहा है। चले उठे। वो कदर तेज़ होकर बोला तो वो बिला इरादा खड़ी हो गई। आइए। वो इसका बैग उठाकर सीधा हुआ तो इसकी तरफ उंगली करके बोली, तू तू। वो उछल पड़ा। यानी मैं तो आप जनाब के ये चाह रहा हूँ और तुम डायरेक्ट तू। अच्छा खैर आगे बोलो, क्या कह रही थी। तू नहीं, तुम डाकू तो नहीं, वो खाइफ अंदाज में पूछ रही थी। जवाबन फलक शगाफ कहकर सारे में गूंजा। फिर इसकी आंखें भी देखकर पूछने लगा, आंखों में देखकर पूछने लगा, मैं तुम्हें शक्ल से डाकू लग रहा हूँ। शक्लें तो सबकी एक जैसी होती हैं। इसकी अजीब बात पर इसने बमुश्किल हंसी रोकी थी। ये नई बात सुन रहा हूँ मैं कि सबकी शक्लें एक जैसी होती हैं। ज़रा अपनी और मेरी शक्ल मिलाओ तो तुम्हारी आंखें क्या कहना चाहेंगे। हाँ, चश्म आहों और मेरी आंखें ज़रा गौर से देखो। ब्लैक के गिर्द ब्राउन दायरे नज़र आ रहे हैं, है ना। ऐसी टाइगर की आंखें होती हैं और इसलिए लोग मुझे टाइगर कहते हैं। वो जीचे होकर दूसरी तरफ देखने लगी। अच्छा चलो, शायद बाहर तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे इंतज़ार में खड़े हो। वो कहकर चल पड़ा तो नाचार वो इसके पीछे हो ली। अब इसका जहन कुछ सोचने के काबिल हो गया था। तब वो खुद को इसके मज़ीद सवालों के लिए तैयार करने लगी। प्लेटफॉर्म से निकलने के लिए इसने पर्स में से टिकट निकाल कर बिला इरादा से थमा दिया, जिसे चेक करा के दोनों बाहर निकले तो वो टिकट इसकी आंखों के सामने लहरा कर बोला, ये टिकट तो कराची का है। तुम यहाँ कहाँ उतर गई। मुझे इधर ही आना था, मेरे चाचा यहीं रहते हैं। वो अल्फाज पर जोर देकर बोली। अच्छा तो फिर देखो कहीं तुम्हारे चाचा नज़र आ जाए। वो समझ कर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। वो बिला चूँच रहा इसके साथ बैठ के। हाँ तो अब बताओ कहाँ जाना है। मेरा मतलब है चाचा का नाम पता। इसने गाड़ी आगे बढ़ाकर पूछा। वो गहरी सांस खींच कर हकलाई। पता तो उड़ गया। उड़ गया। वो गर्दन मोड़कर इसे देखने लगी। हाँ वो ट्रेन में मैं निकाल कर देख रही थी, सोचा याद कर लूँ कि अचानक हवा के ज़ोर से वो पर्चा मेरी उंगलियों से निकल कर बाहर उड़ गया। इसने रुक रुक कर बताया तो अब इसने सांस खींची। एक लहजा होंठ खींच कर खुद पर काबू पाने लगा। खैर ये कोई इतनी बड़ी स्टेट नहीं है, छोटा सा कस्बा है। लोग एक दूसरे को जानते होंगे। तुम चाचा का नाम बताओ, किसी से पूछ लेता हूँ मैं।
चाचा का नाम फजलदीन, वो नाम बताकर शीशे से बाहर देखने लगी। टाइगर ने 2-3 जगह गाड़ी रोककर लोगों से फजलदीन के बारे में पूछा, लेकिन कोई भी ठीक से नहीं बता सका। तब वो गाड़ी में बैठते इस पर बिगड़ गया। अजीब लड़की हो, बगैर पता के अकेली घर से कैसे निकल पड़ी? कोई तुम्हारे साथ नहीं आ सकता था? मेरा कोई नहीं। वो रोने लगी। ओह, इसने अफसोस का इजहार किया, फिर कहने लगा, अच्छा तुम रो नहीं, अभी मैं तुम्हें घर ले चलता हूँ, फिर मुलाजिम को भेजूंगा, वो सारा कस्बा छान मारेगा, कहीं ना कहीं तुम्हारे चाचा मिल जाएंगे। इसने पलकों से टपकते मोती उंगलियों पर समेट लिए, लेकिन दिल अंदेशों में घिर गया कि जाने इसके घर में कौन कौन और इसके साथ क्या सलूक हो। गाड़ी जिस सड़क पर रवां थी, इसके दोनों तरफ खेत ही खेत थे। फिर एक पगडंडी से होती गाड़ी एक आलीशान हवेली के अंदर जा रही थी, तो इसके सीने में सांस भी रुकने लगा। चलो, टाइगर ने पहले हाथ बढ़ाकर इसकी तरफ का दरवाज़ा खोला, फिर उतर कर इसे लिए हुए मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरता एक कमरे में दाखिल हो गया। अस्सलाम वालेकुम बेजी। जिंदा रह, छोड़ा है सुल्तान ने? बेजी ने दुआ के साथ पूछा। जी, और इसे ले आया हूँ। वो अपने पीछे खड़ी लड़की के सामने से हट गया, तो बेजी बगौर इसे देखते हुए पूछने लगी, ए कौन है? पता नहीं बेजी, आप खुद ही इससे पूछ ले, मैं थक गया हूँ, आराम करूँगा। वो बड़े आराम से बेजी के हवाले करके कमरे से निकल गया, तो बेजी चंद लम्हे से देखती रही, फिर अपने सामने बेड पर हाथ मार कर बोली, इधर आ धीए, इधर बैठ। वो बमुश्किल खुद को घसीटती हुई इनके सामने बैठ गई। की ना है तेरा? जे जी ज़ैनब। इसके हलक से फंसी फंसी आवाज़ निकली। कित्थों आई हैं? कहाँ से आई हो? दूसरा सवाल भी सादा था, लेकिन वो रोने लगी। हैं? बेटी ने इसके रोने पर ताज्जुब का इजहार किया, फिर ऊंची आवाज़ में मुलाजमा को पुकारा, तो वो भागी। जी बीबी, जल्दी ठंडा पानी शरबत लेके आ। मुलाजमा वापस पलट गई, तब बेजी से मुखातिब हुई, रोती क्यों है? वो और शिद्दत से रोते हुए बोली थी, मेरा कोई नहीं है जी, मामी ने घर से निकाल दी, तो चाचे के पास आई थी, वो भी नहीं मिले, अब मैं कहाँ जाऊँगी? बेजी फ़ौरन कुछ नहीं बोली। जब मुलाजमा पानी शरबत दोनों ले, तब गिलास लेकर इसकी तरफ बढ़ा दी। ले ये पी ले। इसने गिलास थाम लिया, लेकिन हिचकी के बायस गिलास होंठों तक ले जाकर रह गई। लगता थक गई है, तू थोड़ा आराम कर ले, फिर मैं सोचांगी तेरा क्या करना है। बेजी से कहकर मुलाजमा से मुखातिब हुई, नूरी, इसे मेरे साथ वाले कमरे में ले जाओ, और देख किसी और को इधर नहीं जाने देना। अच्छा जी, आओ बीबी जी। नूरी ने इसका बाजू थामा, तो वो हाथ में पकड़ा गिलास वापस ट्रे में रखकर इसके साथ दूसरे कमरे में आ गई। कमरा कुशादा शीशम की लकड़ी के फर्नीचर से आरास्ता था। खिड़कियों पर दबेस पर्दे पड़े हुए थे। इसने खास तौर पर किसी तरफ ध्यान नहीं दिया। पहले बेड पर टिकने के अंदाज में बैठी, फिर एकदम लेटते ही तकिए पर मुंह छुपाकर रो पड़ी। अम्मा, मैंने कहा था ना कि मैं मर जाऊंगी, तो समझ ले मैं मर गई। बड़ी पूरी स्टार जी कहानी चल रही कुड़ी दी हाले ते। कित्थों ले आया इस छोकरी नू? बेजी का अंदाज सादा लेकिन लहजा सर्द था, और नजरें भी खोजती हुई थी। वो खासा बद्दिल होकर गिरने के अंदाज में इनके सामने बैठ गया। मैं कहाँ से लाऊंगा बेजी? स्टेशन पर अकेली बैठी थी अपने चाचे के इंतज़ार में। चाचा तो नहीं आया, और इधर उधर टहलते आवारा लोग इसे ताड़ रहे थे, जिससे मैं ठिठका। फिर इससे पूछकर सोचा इसे इसके चाचा के घर छोड़ दूंगा, लेकिन मुझे जल्दी थी, इसलिए इसे आपके पास ले आया, और दिनों को कस्बे भेज दिया इसके चाचे का घर पता कराए, तो आप इसे वहाँ भेज दीजिएगा। इसने एक ही सांस में सारी बात कह दी। तू सच कह रहा है? बेजी यकीन और बेयकीनी के दरमियान थी। झूठ क्यों बोलूँगा? अगर आपको मेरी ये छोटी सी नेकी बुरी लग रही है, तो बेशक अभी चलता करे इसे। वो हफ्गी से बोला। एवी कैवी चलता करूँ? जवान छोकरी है, दिनों को आन दे जी, और फिर दिनों के साथ ही से भेज दीजिएगा। फिर इधर उधर देखकर पूछने का, अभी कहाँ है? सो रही है। नूरी 2 बार देख कर आई है, पता नहीं छोरी ने कुछ खादा भी है कि नहीं। बीजी बोलते हुए सोच में पड़ गई। आपको दोपहर के खाने पर ज़बरदस्ती से उठा देना चाहिए था। यूँ समझे आपकी मेहमान, और मेहमान को ऐसे भूखा तो नहीं रखा जाता। इसकी बात पर बेजी अफसोस से बोली, गलती होगी। तभी नूरी आकर कहने लगी, बीबी जी, दीनू चाचा आए ने, साहब जी आपको बुलाते हैं। अकेले या साथ में कोई और भी है? इसने फ़ौरन पूछा। अकेले हैं जी। फिर इसे इधर ही भेज दे, बेजी ने फ़ौरन कहा था। जी अच्छा। नूरी चली गई, और कुछ देर बाद ही दीनू चाचा ने अंदर आकर सलाम किया, तो वो जवाब के साथ ही पूछने लगा, कैसा रहा दीनू चाचा? पता चला फजलदीन का? जी छोटे साहब, फजलदीन नाम का एक ही आदमी था, और वो भी 2 महीने पहले अल्लाह को प्यारा हो गया, और इसके घर वाली बच्चों को लेकर अपने मैके चली गई। दीनू चाचा ने बताया, तो वो और बेची कितनी देर एक दूसरे को सवालिया नज़र से देखे गए, जैसे अब क्या करें। और क्या हुक्म है साहब? दीनू चाचा के पूछने पर वो चौंका। कुछ नहीं, आप जाओ। दीनू चाचा चले गए। हुन की होवेगा इस छोरी दा? बेजी फिक्रमंदी से गोए, ये तो अब वही बताएगी बेजी, इसने कहा। तो बेजी सोचते वाले अंदाज में बोली, ओ की बताएगी? ओ तो कहती मेरा होर कोई नहीं। अच्छा, अब आप एकदम से इसे इसके चाचा के इंतकाल का मत बताइएगा, बल्कि आप रहने दें, मैं खुद इससे बात करूँगा। नूरी से कहें इसे उठाकर पहले खाना वाना खिलाए। वो कहते हुए उठ खड़ा हुआ। तो आप ही कह दें नूरी से, पता नहीं किधर होगी। वो सर हिलाकर कमरे से निकल गई। इस ख्याल से कि नूरी किचन में होगी, इसी तरफ जा रहा था कि कब से कुछ आहट सुनकर बिला इरादा पलट कर देखने लगा। वो लड़की कमरे से निकलकर दरवाजे के साथ लगी गालबन समझ नहीं पा रही थी कि कहाँ जाए। स्टेशन से घर तक इसका चेहरा नकाब में छुपा था, और वो इसकी सिर्फ आँख ही देख सका था, और इन्हें चश्मे आहों से तशबीह दे डाली थी। और अब वो पूरे कद से सामने थी, किसी मुसव्वर का हसीन शाहकार की, जिसने इसे मबहूत कर दिया था। याद ही नहीं रहा कि वो किस काम से कहाँ जा रहा था। लड़की इसकी महवियत से कुछ सिमटी, कुछ घबराई, फिर धीरे धीरे कदम उठाती इसके करीब आकर बोली, मुझे भूख लगी है। हैं? वो बुरी तरह चौंका था।
بھوک لڑکی نے اسی قدر کہا جتنا تب اسے یاد آیا کہ وہ اس کے کھانے کا کہنے جا رہا تھا۔ جلدی سے بولا، ہاں چلو میرے ساتھ آؤ۔ وہ خاموشی سے اس کے پیچھے چل پڑی۔ ڈائننگ ہال میں داخل ہو کر اس نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا، پھر وہیں سے اونچی آواز میں نوری کو پکارا تو بھاگی، جی صاحب جلدی سے بی بی کے لیے کھانا لگا دو۔ وہ کہہ کر اس کے سامنے چیئر کھینچ کر بیٹھتے ہی پوچھنے لگا، کیا نام بتایا تھا تم نے اپنا؟ تمہیں تو نہیں بتایا تھا، تمہاری اماں نے پوچھا تھا تو انہیں بتایا تھا۔ اس کی سادگی پر مسکراہٹ چھپا کر بولا، اچھا تو اب مجھے بھی بتا دو۔ زینب، اور مجھے شاہ جہان کہتے ہیں۔ اس نے تعارف کے انداز میں کہا تو وہ الجھ کر بولی، لیکن تم نے تو کچھ اور کہا تھا۔ ٹائیگر، وہ تو میرے دوست مجھے ٹائیگر کہتے ہیں، اصل نام شاہ جہان ہے، سمجھی؟ وہ سر ہلانے لگی۔ تبھی نوری ٹرے میں کھانا لے آئی اور ٹرے اس کے آگے رکھ کر پانی دینے چلے گی۔ چلو بنا کسی تکلف کے کھانا کھاؤ، میں ابھی آتا ہوں، پھر ساتھ چائے پئیں گے۔ وہ اس کے حال سے اٹھ کر چلا گیا کہ وہ آرام سے کھانا کھا لے، اور اسے واقعی بہت بھوک لگی تھی۔ رات سے کچھ نہیں کھایا تھا، جب بھی اس کے جانے پر شکر کرتے ہوئے وہ جلدی جلدی کھانے لگے۔ پیٹ بھرا تو کچھ سکون ملا، لیکن اب قسمت میں سکون کہاں تھا؟ ایک دم ہی پریشان کن سوچیں حملہ ور ہوگی۔ یہ میں کہاں آگئی اور اب آگے کہاں جاؤں گی؟ اس سوچ کے ساتھ ہی سے جانے کیا کچھ یاد آنے لگا کہ وہ آ گیا اور دوبارہ اسی جگہ بیٹھتے کہنے لگا، میں نے تمہارے چاچا کا پتہ کروایا، فضل دین نام بتایا تھا نا تم نے؟ جی۔ اس کا دل ڈوبنے لگا۔ ہاں تو مجھے افسوس ہے زینب کہ تمہارے چاچا فضل دین اب اس قصبے میں نہیں رہتے۔ میرا مطلب ہے وہ 2 مہینے پہلے کہیں اور چلے گئے، اور اب کہاں گئے یہ معلوم نہیں ہو سکا۔ وہ بات ختم کر کے اسے دیکھنے لگا جو بت بنی بیٹھی تھی۔ دیکھو تم پریشان مت ہو، اپنے کسی اور رشتہ دار کے بارے میں بتاؤ، قصبے میں نہ صحیح کسی اور شہر میں رہتے ہوں تو میں نہیں، میرا اور کوئی نہیں۔ وہ ٹیبل پر پیشانی رکھ کر سسکنے لگی۔ ارے تم رونے کیوں لگی؟ وہ تم نے سنا نہیں، جس کا کوئی نہیں اس کا تو خدا ہے یارو۔ اچھا خیر یہ بتاؤ، نہیں بلکہ ابھی کچھ مت بتاؤ، 2-4 دن آرام کرو، پھر ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچنا کہ تمہیں کیا کرنا چاہیے۔ چلو اٹھو، بیجی تمہارے لیے پریشان ہو رہی ہیں۔ وہ ہتھیلیوں سے آنکھیں رگڑتے ہوئے اٹھ گئی تھی۔ مسئلہ تو واقعی خراب ہو گیا کہ کوئی بھی نہیں ہے۔ رات نے اس سے زیادہ سفر طے کر چکی تھی، لیکن اس کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ گو کہ ہر سو سناٹے کا راز تھا، پھر بھی اسے دھڑکا لگا ہوا تھا کہ کہیں اس طرف آ نہ جائے۔ اسی ڈر سے وہ اپنا بیگ کھول نہیں پا رہی تھی، لیکن دیکھنا بھی ضروری تھا۔ تب اس نے پہلے کمرے کا دروازہ لاک ہونے کا اطمینان کیا، پھر بہت احتیاط سے بیگ کھولا اور اپنا موبائل فون نکال کر چیک کرنے لگی۔ بے شمار مس کالز تھیں، یعنی ہر 5 منٹ کے بعد کال آ رہی تھی، اور یہ سلسلہ ابھی تک جاری تھا۔ ہیں کڑی کوئی وہ لگ دی پی۔ اس نے ٹرین میں ہی اپنا موبائل وائبریشن پہ لگا دیا تھا۔ بہرحال مس کالز دیکھتے ہوئے اس کا دل یوں ہچکولے لے رہا تھا جیسے بھنور میں پھنسی نہ ہو۔ وہ ایک ہاتھ سینے پر رکھ کر آہستہ آہستہ اپنے دل کو تھپکیاں دینے لگی کہ پھر کال آنے لگی۔ گو کہ وائبریشن کے باعث ٹون نہیں گونجی تھی، پھر بھی ڈر کے مارے اس نے فوراً ریسیو کا بٹن پش کر کے موبائل کان سے لگایا۔ کہاں ہو تم؟ میں نے پوری ٹرین چھان ماری، اسٹیشن پر بھی تم کہیں نظر نہیں آ رہی۔ ادھر سے چھوٹتے پوچھا گیا، آواز میں بے تابی، پریشانی اور قدر غصہ بھی تھا۔ اس نے سختی سے ہونٹ بھینچ لیے، اس ڈر سے کہ کہیں بولنے پر اس کی آواز دور تک نہ سنی جائے۔ ہیلو زینب، بولو نا، کہاں ہو تم؟ کیوں تڑپا رہی ہو مجھے؟ اس کے لہجے میں تڑپ تھی، یہ اسے محسوس ہوئی کہ اس نے بھی تڑپ کر پہلے لائن کاٹی اور پھر موبائل پاور آف کر دیا۔ یہ نہیں تھا کہ وہ اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی، ایک صرف اس سے ہی تو وہ باتیں کرتی تھی، لیکن یہاں اس اجنبی جگہ جہاں وہ کہہ چکی تھی کہ اس کا کوئی نہیں ہے، تو یہاں بات کر کے کسی نئی مصیبت میں پھنسنے کا ڈر تھا۔ جب اس نے موبائل آف کر دیا، لیکن اب اسے چین نہیں تھا۔ اس کی آواز، اس کے لہجے کی تڑپ سوچ سوچ کر اس کی آنکھیں چھلکی تھی کہ اچانک ٹرین میں بیٹھتی وہ روتی ہوئی لڑکی یاد آ گئی۔ پھر بقیہ رات وہ ان دونوں کے درمیان گھن چکر بنی رہی تھی۔ کی چل رہا ایک تو کڑی بڑی پوری سرار جی بڑی ہے، سمجھ نہیں آ رہی چل کی رہا۔ صبح ناشتے کے لیے نوری سے اٹھانے آئی تو وہ بخار میں تپ رہی تھی۔ نوری کے پکارنے پر وہ غنودگی میں بڑبڑائی تھی، نیم بے ہوشی کا عالم تھا۔ نوری نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا، پھر گھبرا کر بھاگی۔ بی بی جی، اس بی بی کو تو بہت تیز بخار ہو رہا ہے۔ بیجی شاہ جہان کو دیکھنے لگی تو وہ اٹھتے ہوئے بولا، آپ ناشتہ کریں بیجی، میں دیکھتا ہوں۔ تو کیا دیکھے گا؟ ڈاکٹر نے بلا، اور سن تو نے اسے اس کے چاچے کا بتا دیا؟ جی لیکن انتقال کا نہیں بتایا، یہی کہا کہ وہ کہیں اور چلیں گے۔ وہ اجلت میں کہہ کر تیز قدموں سے ڈائننگ سے نکل کر اس کے کمرے میں آیا تھا۔ وہ بے سود پڑی تھی۔ شاہ جہان نے اس کی کلائی پر ہاتھ رکھ کر فوراً کہا، انگاروں کی سی تپش تھی۔ مائی گاڈ! اس نے جیب سے سیل فون نکال کر ڈاکٹر کو کال ملائی، رسانے کا کہتے ہوئے بیجی کے پاس آ گیا۔ بہت تیز بخار ہے بیجی، لگتا ہے کہ لڑکی ٹینشن میں آ گئی کہ اب کہاں جائے گی۔ اس نے اپنا کیا ظاہر کیا تو بیجی پرسوچ انداز میں سر ہلانے لگی۔ وہ مزید کچھ کہنے سے باز رہا اور بیٹھ کر چائے پینے لگا تھا، جبکہ اس کا ذہن خود اسی بات میں الجھنے لگا کہ وہ کہاں جائے گی۔ پھر کچھ دیر بعد ڈاکٹر آ گیا۔ ٹریٹمنٹ کے ساتھ اس نے بھی یہی کہا کہ لڑکی کے ذہن پر دباؤ، ڈپریشن کا شکار ہے، کہ کوئی سانیہ ہوا ہے؟ آخر میں ڈاکٹر نے پوچھا تو وہ کیا بتاتا؟ نفی میں سر ہلا کر رہ گیا۔ بہرحال میں یہ میڈیسن لکھ کر دے رہا ہوں، پابندی سے دیجیے گا، ویسے فکر کی کوئی بات نہیں، 1-2 گھنٹے میں بخار اتر جائے گا۔ ڈاکٹر نے پرچہ لکھ کر اسے تھما دیا۔ وہ ڈاکٹر کو چھوڑنے باہر تک آیا، پھر دینو چاچا کو ڈرائیور کے ساتھ دوائیں لینے بھیج کر اندر آیا تو بیجی کو زینب کے پاس بیٹھے دیکھ کر کہنے لگا، میرا خیال ٹھیک تھا بیجی، اسے یہی ٹینشن ہے کہ اب کہاں جائے گی۔ کدھر نہیں جائے گی، ادھر ہی رہے گی، بڑی جگہ ادھر۔ دیکھدا نہیں کڑی بول لی ہے، کڑی کنی بول لی ہے، دیکھتا نہیں کتنی بولی ہے۔ بیجی رحم دل خاتون تھی، ان کی بات پر اسے کوئی تعجب نہیں، اور فی الوقت کسی بحث سے بھی گریز کرتے ہوئے بے سود پڑی زینب کو دیکھنے لگا۔ ایک ہی رات میں کتنی مرجھا گئی تھی وہ۔ اماں! غالباً اس کی نظروں کی تپش تھی کہ قسم سا کر زینب کے ہونٹوں نے بے آواز جنبش کی تھی۔
اس نے چونک کر زینب پر سے نظریں ہٹائی، پھر بیجی سے مخاطب ہوا، چلیں بیجی اب آرام کریں، میں نوری کو ادھر بھیجتا ہوں، وہ اسے دیکھ لے گی، آئیے۔ وہ بیجی کو اٹھا کر ان کے کمرے میں لے آیا۔ نوری نو آکھی پہلے انہوں کچھ کھواوے گی، نوری سے کہنا پہلے اسے کچھ کھلائے گی۔ بیجی نے بیٹھتے ہوئے کہا، جی میں نوری کو سمجھا کر پھر ذرا زمینوں پر جاؤں گا، وہ کہہ کر ان کے کمرے سے نکل گیا۔ ایک تو بڑا مسٹیریس ناول لگ رہا مجھے۔ ڈاکٹر کے کہنے کے مطابق 2 گھنٹے بعد اسے ہوش آئی اور مکمل بیدار ہو گئی تھی، بخار بھی کم ہو گیا تھا۔ بہرحال کچھ دیر اس کی نظریں چھت پر جمی رہی، پھر گردن موڑی تو سامنے نوری بیٹھی نظر آئی جو کروشیا بننے میں مصروف تھی، ورنہ اس کی آنکھیں کھلی دیکھ کر فوراً متوجہ ہوتی، اب اسے پکارنا پڑا، نوری، جی بی بی۔ نوری کروشیا پھینک کر تیزی سے اس کے پاس آتی پہلے اس کی پیشانی چھو کر بولی، شکر بی بی اب بخار اتنا نہیں، ڈاکٹر سوئی لگا کے گیا تھا نا۔ ڈاکٹر؟ وہ بے چین ہوئی، ڈاکٹر آیا تھا؟ ہاں بی بی تمہیں تو ہوش نہیں تھا، ڈاکٹر دوا بھی دے گیا اور صاحب کہہ گئے ہیں کہ پہلے تم کچھ کھانا پھر دوا لینا۔ نوری نے جیسے شاہجہاں کی بات رٹ لی تھی، اچھا لے آؤ کچھ، مجھے بھوک بھی لگ رہی ہے، وہ کہہ کر کوہنیوں پر وزن ڈال کر اٹھ بیٹھی۔ نوری کھانا لینے چلی گئی تو اس نے واش روم کا رخ کیا، ابھی اس کا ذہن بالکل خالی تھا، منہ ہاتھ دھو کر نکلی تو صوفے پر بیٹھ گئی، بخار کے باعث کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں نوری کھانا لے کر آئی تو اس کے ساتھ بیجی بھی آئی تھی۔ میں تیری فکر چ بیٹھی ہوں، چل پہلے تو کھا۔ بیجی نے بیٹھتے ہوئے اسے کھانا کا بھی کہہ دیا تو اس نے بھی تکلف نہیں کیا کیونکہ بھوک لگ رہی تھی۔ میری دھی تو پریشان نہ تھی، بیجی بولنا شروع ہوگی، تیرا چاچا نہیں ملتا، نہ ملے تو ایتھے ہی رہ میرے کول، ایویں سوچ کے بیمار تھے گئی، نہ دھی دل کو نہ لا، اللہ چنگا کرسی۔ اچھا یہ تھوڑی زیادہ ٹھیٹھ پنجابی ہے جو مجھے بولنی نہیں آتی۔ بی بی جی پتہ نہیں تساں دی بات ایدی سمجھ آندی ہے کہ نہیں؟ نوری نے کہا تو وہ اسے دیکھ کر بولی، سمجھ لیتی ہوں میں، ہاں میں کوئی فارسی نہیں بول دی، چل جا پانی تے دوا لے کے آ۔ بیجی نے گھرک کر کہا تو نوری فوراً بھاگ گئی۔ کھانے اور دوا کے بعد وہ یوں ہی بیجی کو دیکھنے لگی، پھر ایک دم ان کا ہاتھ تھام کر کہنے لگی، آپ بہت اچھی ہیں بیجی، پھر بھی میں یہاں آپ کے گھر کیسے رہ سکتی ہوں؟ کیوں نہیں رہ سکتی؟ بیجی اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر پوچھنے لگی، پتہ نہیں شاید اچھا نہ لگے، میرا مطلب ہے کہ آپ کے گھر میں کسی اور کو، اور شاید مجھے خود بھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی اسے کیا کہنا چاہیے۔ دیکھ دھیے ہور تیرا کوئی ٹھکانہ نہیں، میں تینوں کلی کیویں چھڈ دیاں، کتے رلے گی، نہ تینوں اچھا لگے نہ لگے ایتھے رہ، سمجھ آئی میری گل دی، چل رہن تو آرام کر، چل ہن تو آرام کر، بیجی کہہ کر اٹھ گئی۔ وہ خاموشی سے انہیں جاتے ہوئے دیکھے گئی۔ اس سے یہاں رہتے ہوئے 2 ہفتے ہو گئے تھے لیکن مسلسل ذہنی کشمکش کا شکار تھی، متضاد سوچے سے کوئی ایک راہ متعین نہیں کرنے دے رہی تھی۔ نصف شب کے بعد جب مکمل سناٹا چھا جاتا تب وہ سیل فون نکالتی اور بہت دھیمی آواز میں اس سے باتیں کرتی۔ اس کا نام فیضان تھا اور اس سے فیس بک پر اس کی دوستی ہوئی تھی، ماں صدقے چلی جائے، اور وہ مسلسل اسے اپنے پاس آنے پر اسٹار کرتا، اپنی بے قراریوں کا احوال سناتا، محبت جتاتا اور پھر وہی رٹ، بس اب تم آ جاؤ، میرے لیے ایک پل کاٹنا مشکل ہو رہا ہے، بتاؤ زینب کب آؤ گی؟ آؤں گی، جلدی آؤں گی، وہ یہی کہتی اور پھر کتنی دیر خود کو اس کی محبت کا یقین دلاتے ہوئے اس کے پاس جانے کا ارادہ باندھتی، لیکن دن میں اس کے قدم ڈگمگا جاتے، دل اندیشوں کے ماچ کا بن جاتا اور ایسی اندیشوں میں گھری وہ سارے دن چکراتی پھرتی، کبھی اس کمرے کبھی اس کمرے، راہداریوں میں کبھی وسیع لان میں۔ لکھ لعنت پھر جو کسی بھائی دی ورا تو کسی منڈے دی ورا تو کرو آئی ہیں تو تے۔ یہاں کچھ بھی اس کے لیے نیا نہیں تھا کیونکہ وہ ایسی بڑی حویلی سے نکلی تھی جہاں اسے ہر آسائش میسر تھی، محبت کرنے والے سب رشتے بھی تھے، اماں ابا بہن بھائی، اور سب سے چھوٹی ہونے کے ناطے وہ اماں ابا کی زیادہ لاڈلی بھی تھی، پھر ڈبل لاکھ لعنتیں رہتی زندگی تھے۔ ابا اس کی ہر بات بلکہ ضد بھی مانا کرتے تھے، اس کے خاندان میں لڑکیوں کو پڑھانے کا رواج نہیں تھا، لیکن اس کے شوق کو دیکھتے ہوئے ابا نے سارے خاندان کی مخالفت مول لے کر اسے اسکول میں داخل کرایا۔ یہ وہ خاندان کی واحد لڑکی تھی جو اسکول کے بعد کالج بھی جانے لگی، پھر تیرے ٹرپل لاکھ لعنت جے پھر انہوں نے چھڑ کے نکلیاں تھے۔ بہرحال میٹرک کے بعد اس کے شوق سے زیادہ ضد پر ابا نے اسے موبائل فون دلا دیا اور یہی سے اس کی زندگی میں نیا موڑ آیا، لعنتی عورت، بے غیرت عورت۔ ابتدا میں وہ سرسری سب سے ہیلو ہائی کرتی تھی لیکن دھیرے دھیرے فیضان اس پر حاوی ہو گیا، کوئی اسے اپنی گرفت میں لے لیا، فون نمبرز کا تبادلہ ہوا تو وہ جب موقع ملتا اسے فون پر باتیں کرتی۔ فیضان بہت سلجھی ہوئی گفتگو کرتا تھا، اس لیے وہ اسے اپنے بارے میں سب بتا گئی کہ وہ کہاں رہتی ہے، کیا کرتی ہے اور اپنے شوق وغیرہ۔ فیضان نے اسے اپنی بہت ساری تصویریں بھیجی تھی اور بدلے میں اس سے بھی تصویر کا تقاضا کرتا تھا، لیکن یہاں وہ ڈر جاتی کیونکہ اس کے خاندان میں سب لڑکیاں پردے میں رہتی تھی اور وہ فیضان کو ٹال جاتی، لیکن خوابوں پر اختیار نہیں تھا جو اس کی آنکھوں میں یوں اترے کہ وہ جاگتے میں بھی انہی خوابوں میں کھوئی رہتی۔ اس کا خیال تھا کہ جیسے ابا ہمیشہ سے اس کی بات مانتے ہیں تو یہاں بھی اس کی سنیں گے اور مانیں گے، لیکن اس کے برعکس جب وہ سیکنڈ ایئر کے پیپر سے فارغ ہوئی تو ابا نے اس کے تائزاد ہدایت اللہ کے ساتھ اس کی نسبت طے کر دی، ساتھ ہی عید کے بعد شادی کا بھی اعلان ہو گیا۔ جانے یہ سلسلہ کب سے چل رہا تھا، وہ اپنے خوابوں میں ایسی مگن تھی کہ کچھ خبر ہی نہ ہوئی، اور جب باقاعدہ اعلان ہوا تو اس کے منہ سے نہیں کی صورت زوردار چیخ نکلی تھی۔ کیا ہوا؟ اماں گھبرا کر اس کے پاس بھاگی۔ اماں، وہ اماں کے کندھے تھام کر جھنجھوڑنے لگی، یہ کیا کر رہے ہو آپ سب؟ اور ابا؟ میری شادی ہدایت اللہ کے ساتھ؟ نہ، کبھی نہیں، وہ اجڑ گوار جسے بات کرنے کی تمیز نہیں، میں اس کے ساتھ کبھی شادی نہیں کر سکتی، کہہ دو جا کر ابا سے، مر جاؤں گی، ہدایت اللہ سے شادی نہیں کروں گی۔ تو پاگل تو نہیں ہوگی؟
तेरे बाप तक ये बात पहुंची तो वो आप ही तेरा गला घोंट कर मार देगा। अम्मा ने अपना आप छुड़ा कर इसे बेड पर पटक दिया। खबरदार जो एक लफ्ज़ भी मुँह से निकाला तो फिर ऐसा कर अम्मा, तू ही मेरा गला दबा दे, मार दे मुझे, मार दे मुझे। वो सिसकने लगी। अम्मा इसे सिसकता छोड़कर कमरे से निकल गई और इस रात फैज़ान का फ़ोन आने पर सिसकियों के दरमियान सारी बात बताकर फिर रोती चली गई। जवाबन तसल्ली देने के बजाय फैज़ान इसे मज़ीद उकसाने लगा। ये जुल्म है, सरासर जुल्म। ज़ैनब, तुम इस जुल्म के सामने हरगिज़ सर न झुकाना। तुम पढ़ी लिखी हो, कैसे जाहिल गवार के साथ ज़िंदगी गुजार सकती हो? नहीं गुजार सकती, मर जाऊँगी, सचमुच मर जाऊँगी, जहर खा लूँगी। वो सिसक कर बोली थी। नहीं, ऐसा मत करना ज़ैनब, तुम्हारे बगैर मैं कैसे जीऊँगा? फैज़ान तड़प कर गुलू की लहजे में कह रहा था। तुमसे पहले मेरी ज़िंदगी में कुछ भी नहीं था। तुम्हारी मोहब्बत ने मेरे अंदर जीने की उमंग पैदा की और अब तो मैं हर पल यही सोचता रहता हूँ कि कब मेरी ज़िंदगी में बाहर बनकर आओगी। फैज़ी बहुत शिद्दत से रोने लगी। लानती बेगैरत औरत, रो मत ज़ैनी, मैं कल से अपने माँ बाप के तुम्हारी तरफ भेजता हूँ। नहीं, वो परेशान होगी। ऐसा मत करना, अब्बा कभी नहीं मानेंगे और मुझसे भी पूछेंगे कि ये रिश्ता कैसे और कहाँ से आया। मैं लाख कहूँ मुझे नहीं पता, कोई यकीन नहीं करेगा। इसके बाद तुम तसव्वुर नहीं कर सकते मेरे साथ क्या सलूक होगा। उफ़, इतने साले में तुम्हारे घर वाले, कैसे रहती तुम इन ज़ालिमों के साथ? मेरे पास आ जाओ। इसने कहा तो वो सहम की। तुम्हारे पास? हाँ ज़ैनब, यही एक रास्ता है। आ जाओ, मेरे घर वाले खुशी से तुम्हें अपनाएंगे, फ़ौरन हमारी शादी कर देंगे, फिर हमारी अपनी दुनिया होगी, बड़ी हसीन दुनिया जहाँ खुशियाँ रक्स करेंगी। सुन रही हो ना? अच्छी तरह सोच लो, मैं तुम्हारे जवाब का बल्कि तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। फैज़ान ने बहुत मोहब्बत से इसे नई सोच में डालकर फ़ोन बंद कर दिया और वो सोचती ज़रूर, लेकिन इस सोच पर अमल करने से भी डरती थी। जब भी पहले अम्मा की मिन्नतें करती रही, इनके सामने रोती गिड़गिड़ाती, कस्में देती, मर जाने की धमकियाँ, जिससे अम्मा अब्बा से बात करने पर आमादा हो गई। और जब अम्मा ने अब्बा से बात की कि ये बेजोड़ शादी है, ज़ैनब भी नहीं मानती, तो अब्बा ऐसे गज़बनाक होकर अम्मा पर धाड़े के दरो दीवार हिल गए। अब्बा की आवाज़ इसके कमरे तक आ रही थी। मैंने इसकी लाड इसलिए नहीं उठाई कि बड़ी होकर मनमानी करने लगे। इस ख़ानदान में किस लड़की ने ज़ुबान खोली जो इसकी हिम्मत होगी? मैंने भाई को ज़ुबान दी, इसकी शादी होगी तो हिदायतुल्लाह से। कह दे इससे अपनी ज़ुबान पर ताले लगा ले, नहीं तो मैं इसके साथ तुझे भी गोलियों से छलनी कर दूँगा। हेलो या अल्लाह, वो बुरी तरह कांप रही थी। ये वही अब्बा थे जो इस पर जान देते थे, कैसे सब पाक हो गए थे। बहरहाल वो खुद भी सब कुछ सुन चुकी थी। फिर अम्मा की ज़ुबानी अब्बा का फ़ैसला सुनकर बज़ाहिर खामोश हो गई, लेकिन दिल में ठान ली कोई जुल्म बर्दाश्त नहीं करेगी। लानतीपन, कुत्तापन दिखाएगी और चुपके चुपके से यहाँ से निकलने की तैयारी करने लगी। इसने फैज़ान को बता दिया वो इसके पास आ रही है और फिर एक रात के तीसरे पैर वो इस हवेली से निकल आई। इसने हिम्मत तो कर ली, लेकिन खौफज़दा भी बहुत थी। फैज़ान से कराची आने को कहा तो इसने टिकट भी वहीं की ली थी, लेकिन फिर दरमियान में एक छोटे से कस्बे में उतर गई, जहाँ से शाहजहां से अपने साथ ले आया था। शाहजहां चाहिए कुत्तियाँ लगे पाए हुए, इन्होंने भी तो पता लग गया। लानती औरत। इसका अभी भी फैज़ान के साथ रब्ता था, लेकिन इसे ये नहीं बताया कि वो अपने घर से निकल आई। गो के ट्रेन में बैठते से मतला कर दिया था, लेकिन अब वो यही कहती कि इसने झूठ बोला था। वो भी मौके की तलाश में, जिस पर फैज़ान कभी झंझलाता, कभी प्यार से इसका हौसला बढ़ाते हुए कहता कि वो जल्दी, और वो इसी कश्मकश में थी, समझ में नहीं आता था क्या करे। इस वक्त वो इसी उलझन में बैठी थी कि इधर से गुजरते हुए शाहजहां ने इसे देखा, फिर इसके पास चला। वो गोल बरामदे की सीढ़ियों पर सतून के साथ टेक लगाए बैठी थी। हेलो। शाहजहां ने पहले स्टेप पर कदम रखकर इसे मतवज्जा किया तो वो चौंक कर इसे देखने लगी, साथ ही उठने लगी कि वो रोक कर बोला, बैठी रहो। फिर इसे 2 स्टेप नीचे बैठकर कहने लगा, मैं तुम्हें जब भी देखता हूँ तुम परेशान कुन सोचों में उलझी नजर आती हो। क्या तुम बताना पसंद करोगी कि तुम्हें क्या बात परेशान करी है? और देखो प्लीज़ ये मत कहना कि ऐसी कोई बात नहीं। अब वो क्या कहती? सर झुकाकर अपने नाखून देखने लगी। यूँ भी वही सर से मैं इससे गुरेज ही करती रही थी। ये पहला मौका था कि वो बाकायदे से बात करने बैठ गए थे। नहीं बताओगी? अच्छी बात है, मैं खुद मालूम कर लूँगा। इसने कहा तो वो परेशान होगी। क्या मालूम कर लेंगे? तुम्हारी परेशानी का सबब। वो कहकर दिलकशी से मुस्कुराया। मुझे कोई परेशानी नहीं, फ़ौरन बोली। फिर बस ऐसे ही कोई ख्याल आ जाता तो इसको सोचने लगती हूँ। वो इसकी तरफ देख नहीं पा रही थी। अच्छा, अभी क्या ख्याल आया था जिस पर गिरफ्त करके तुम कहीं दूर जा पहुँची थी? वो गालिबन इस वक्त फुर्सत से बैठा था और तहैया भी कर चुका था कि जान करेगा। वो राह फरार ढूंढने लगी। मेरे कान मुंतज़िर हैं। इसका इरादा भांपते हुए शाहजहां ने अपना एक पैर इसके सामने सीधा फैला लिया तो वो जज्बस होकर गोया होगी। वो बस मुझे भी एक लड़की का ख्याल आ गया था तो मैं इसी के बारे में सोचने लगी कि पता नहीं आगे इसके साथ क्या मामला हुआ होगा। कौन थी वो लड़की? शाहजहां ने बात बढ़ाने की गर्ज से पूछा। पता नहीं, मेरे साथ ट्रेन में थी, बेचारी बहुत रो रही थी। क्यों? असल में इसके साथ धोखा हुआ। वो अब कहीं देखते हुए बोलने लगी, मेरा मतलब एक लड़के ने इसे धोखा दिया। पहले से अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाया, फिर शादी का वादा करके इसे अपने पास बुला लिया। लड़की भी इसकी मोहब्बत में अपना घर छोड़कर चली गई। तो कुछ दिन लड़का इस लड़की के पैसों से घुमाता रहा, फिर इसका जेवर वगैरह लेकर भाग गया। इस लड़की ने मुझे यही बताया। फिर घर वापस जाते हुए वो रो रही थी, कह रही थी कि इसके घर वाले इसे बहुत मारेंगे, ठीक मारेंगे। वो बेसाख्ता बोला तो एकदम इसे देखने लगी। तो और कि इदा दिया कुत्तियाँ के पा देना चाहिए तो फिर सिर्फ मारेंगे। मैं ठीक कह रहा हूँ, ऐसी लड़कियों को सिर्फ मारी नहीं पड़ती बल्कि अक्सर लड़कियाँ जान से भी मार दी जाती है। तुम भी इस पर फातिहा पढ़ लो। हाँ, इसने फ़ौरन अपने मुंह पर हाथ रख लिया। नॉनसेंस। वो सर छटक कर जैसे अपने आप बोलने लगा, आए दिन अखबारात में ऐसी कहानियाँ छपती रहती है, फिर भी लड़की झूठी मोहब्बत के जाल में फंस कर अपना सब कुछ गंवा बैठती हूँ। मुझे ऐसी लड़कियों पर अफसोस नहीं, गुस्सा आता है। वो लड़का इससे शादी कर लेता तो वो खुश खलक के साथ बमुश्किल बोली, कभी नहीं। शादी के लिए कभी कोई यूँ नहीं बुलाता, लूटने के लिए बुलाते हैं। मोहब्बत का जाल भी इस लड़की पर फेंकते जो मालदार होती है। कोई ये नहीं कहता कि बस 3 कपड़ों में चली गया।
اس کے لہجے میں بلا کی تلخی تھی، وہ مزید خائف ہوگی۔ اس کی آنکھوں میں خوف کی پرچھائیاں واضح نظر آ رہی تھی، جنہیں دیکھ کر وہ بولا، خیر لعنت بھیجو، مت سوچا کرو ایسی باتیں، دنیا میں بہت اچھا بھی ہے، وہ دیکھو۔ اس نے لان کی طرف اشارہ کیا۔ دیکھ رہی ہو آم کا گھنا پیڑ، تپتی دھوپ میں اس کے سائے میں بیٹھ کر دیکھنا، اور ادھر رنگ برنگے پھولوں کی قطار، آ کر تمہارا دھیان ادھر کیوں نہیں جاتا؟ الٹی سیدھی باتیں سوچنے کی بجائے رنگوں، خوشبو اور بدلتے موسموں کو محسوس کرو گی تو زندگی خوبصورت لگنے لگے گی، سمجھ رہی ہو؟ وہ آہستہ سے سر ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی اور جانے لگی تو پکار کر بولا، سنو تم اچھی لڑکی ہو، اچھی لڑکی تھے، کرتوت کالے کرتوت پتہ لگ جانا تو سب سے پہلے لعنت تو ہی بھیجیں گا، لعنتی لڑکی تھے۔ پھر اگلے کئی دن اس کے دل اور دماغ میں جنگ جاری رہی، گو کہ ٹرین والی لڑکی کی داستان سن کر ہی وہ ایک انجان اسٹیشن پر ٹرین سے اتر گئی تھی کہ کہیں اس کے ساتھ بھی دھوکہ نہ ہو، اور یہ خوف اس کے اندر کہیں ابھی بھی موجود تھا کہ اس کے باوجود وہ فیضان سے بات کرنے لگتی تھی، اور کسی حد تک اسے یقین تھا کہ فیضان کی محبت چھوٹی نہیں ہے، وہ اسے دل سے چاہتا ہے، کبھی اسے دھوکہ نہیں دے سکتا۔ پھر ادھر جب شاہ جہاں نے کہا کہ شادی کے جھانسا دے کر لڑکی کو اپنے پاس بلانے والے سب فراڈ ہوتے ہیں، تب سے اس کے دل و دماغ میں جنگ چھڑ گئی تھی۔ دل کہتا نہیں سب ایسے نہیں ہوتے، اسے ضرور فیضان کے پاس جانا چاہیے، لیکن دماغ نفی کر رہا تھا۔ اس ذہنی کشمکش نے اسے بری طرح تھکا دی کہ اب وہ سونا چاہتی تھی، گہری نیند تاکہ اسے سکون ملے۔ ان سوچوں سے چھٹکارے کی خاطر اس نے ایک بار سر جھٹکا، پھر آنکھیں بند کی تھی کہ تکیے کے نیچے رکھا موبائل فون جھنجھنانے لگا۔ اس نے پہلے کان بند کیے، پھر اچانک کسی خیال کے تحت اس نے موبائل نکال کر کال لے لی۔ زینی، ادھر سے فیضان چھوٹتے بولا، اور کتنا انتظار کراؤ گی؟ بس انتظار ختم، اس نے کہا تو فیضان خوش ہو گیا۔ سچ؟ ہاں فیضی، ایسا کہ کل میرے ابا اور اماں دوسرے گاؤں جا رہے ہیں، وہ دونوں نہیں ہوں گے کہ میں کسی بہانے سے گھر سے نکل کر سیدھی اسٹیشن پہنچ جاؤں گی۔ ہاں زینی، یہ چانس مس مت کرنا۔ فیضان کی بےتابی پر اس کا دل مچلنے کا، جسے وہ مشکل سنبھال کر بولی، لیکن فیضی میرے پاس ٹکٹ کے پیسے تو نہیں ہیں، کیا میں بغیر ٹکٹ کے ٹرین میں بیٹھ سکتی ہوں؟ ہاں، وہ ہنس کر پوچھنے لگا، کیا تم مذاق کر رہی ہو؟ نہیں تو، وہ انتہائی معصومیت اور لہجے میں بے بسی سے منہ کر کہنے لگی، میں مذاق نہیں کری، اصل میں جب سے میں نے ہدایت اللہ کے ساتھ شادی سے منع کیا تب سے مجھ پر پابندیاں لگی ہوئی ہیں۔ ایک ملازمہ مستقل میری نگرانی پر مامور ہے، اس لیے میں کچھ بھی اکٹھا نہیں کر سکی، ورنہ میں اپنے زیورات تو ضرور لے کر آتی۔ لے کر آتی نہیں، لے کر آنا، اپنا سب کچھ، روپیہ پیسہ زیور جتنا تمہارا حق ہے، اپنا حق مت چھوڑنا، سمجھی؟ فیضان نے غالباً اپنا غصہ دبانے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ سمجھ گئی، اس کا دل ٹھہر گیا، بولی تو آواز میں کھوکھلا پن تھا، سب سمجھ گئی فیضی، مجھے اپنا حق نہیں چھوڑنا، سارے حساب کتاب کر کے آؤں گی، صرف روپیہ پیسہ نہیں، میرے نام جتنی زمین ہے اس کے کاغذات بھی لاؤں گی۔ ہاں یہی میں کہہ رہا ہوں۔ اب فیضان کی ٹون بدل گئی، لیکن اس کے لیے تو کافی انتظار کرنا پڑے گا۔ کوئی بات نہیں، میں کر لوں گا انتظار، وہ فوراً بولا۔ اس نے مزید کچھ کہنے سے اپنے آپ کو باز رکھا، یوں بھی اسے اب کہنے سننے کو کیا رہ گیا تھا۔ لائن کاٹ کر موبائل پاور آف کرتے ہوئے زہر کھن سے بڑبڑائی، تمہارا انتظار کبھی ختم نہیں ہوگا۔ پھر اچانک خیال آنے پر اس نے دوبارہ موبائل آن کیا، فیضان کا نمبر بلاک کرنے کے ساتھ اس کے تمام میسیجز ڈیلیٹ کر دیے۔ لانتی عورت، تیرے وگریاں کجنا بھجیاں ہوئی نا، یہی سے لوگ یہی ہوتا پھر تیرے وگری لانتی عورت جڑی چنگے لوگوں میں چلی گئی۔ پھر اس رات وہ ٹوٹ کے روئی تھی، فیضان کی جھوٹی محبت کا بھرم ٹوٹنے پر نہیں بلکہ خود اپنے آپ پر، کہ اس نے کیوں اتنی دور بیٹھے ایک اجنبی شخص کا اعتبار کر لیا۔ وہ تو شاید کوئی نیکی کام آگے کہ جو ٹرین والی لڑکی کی داستان سن کر اس نے اپنا سفر ادھورا چھوڑ دیا، اور یہ اللہ کا کرم تھا کہ اس نے اچھے لوگوں میں پہنچا دیا۔ اللہ کے کرم نے بھی اسے بہت رلایا۔ تکیہ منہ پر رکھ کر وہ گھٹ گھٹ کر روتی رہی، ورنہ دل چیخ چیخ کر رونے کو چاہ رہا تھا۔ بہرحال فجر کے قریب یوں ہی روتے روتے اس کی آنکھ لگی، اس کے باوجود وہ جلدی اٹھ گئی، شاید کسی گھنونے خواب سے جھٹکا لگا تھا۔ آنکھ کھلی تو پھر وہ سوئی نہیں۔ ٹائم دیکھا 8 بج رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ نوری بلانے آتی، وہ جلدی سے منہ ہاتھ دھو کر معمول پر کے مطابق ڈائننگ روم میں آ گئی۔ چل آ گئی، جا تو جلدی اس کی چائے لے آ۔ بیجی غالباً نوری کو اسے بلانے بھیج رہی تھی کہ اسے آتے دیکھ کر نوری کو اگلی ہدایت جاری کر دی۔ السلام علیکم۔ وہ سلام کر کے بیٹھی، تب بیجی اس کی طرف متوجہ ہوتے متحوش ہوگی۔ ہیں تیری اکھاں اتنی لال کیوں ہو رہی ہیں؟ بیجی کی تشویش سے پوچھنے پر شاہجہاں نظر اٹھا کر اسے دیکھنے لگا، صرف آنکھیں سرخ نہیں تھی، پپوٹے بھی بھاری ہو رہے تھے۔ جی وہ رات سر درد سے نیند نہیں آئی، وہ رک رک کر بولی۔ ہاں ہائے، کوئی دوا لے لیندی یا میرے کول آ جاندی، میں کو سردی مالش کر دینی سی۔ بس بیجی، میں نے سوچا آپ سو رہی ہوں گی، چلے آپ ناشتہ کریں۔ اس نے اپنی طرف سے بیجی کو توجہ ہٹانے کی صحیح کی۔ ہاں آپ ناشتہ کریں بیجی، یہ تو ایسے ہی بہانے بناتی رہیں گی۔ شاہجہاں نے اسے جتایا تھا، وہ اس کی طرف نہیں دیکھ رہی تھی، پھر بھی نظر چرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں چائے لاتی ہوں۔ نوری لا رہی ہے، تم بیٹھو، اور صرف چائے نہیں ناشتہ بھی کرو، پھر کوئی سر درد کی ٹیبلٹ لے لینا، ورنہ زیادہ بیمار پڑ جاؤ گی اور مجھے ڈاکٹر بلانا پڑے گا۔ اس نے آخر میں تائید کے لیے بیجی کو دیکھا تو وہ سر ہلانے لگی۔ ہاں ٹھیک آدھے کہہ رہا ہے۔ وہ بیٹھتے ہی اپنی پلیٹ پر جھک گئی، بمشکل ناشتہ زہر مار کیا، پھر بیجی کے ساتھ اٹھ کر ان کے کمرے میں آ گئی، اس ڈر سے کہ کہیں شاہجہاں سے نیند نہ آنے کا سبب پوچھ لے، اور وہ ضرور پوچھتا چاہتا تھا۔ اس کی آنکھوں کی لالی سر درد نہیں کسی اور درد کا پتہ دے رہی تھی جس نے اسے شدت سے رلایا تھا۔ سارا دن وہ بے چین پھرتا رہا کہ وہ بیجی کے کمرے سے نکلے، لیکن وہ وہیں سو گئی تھی۔ ایڈی تینوں کا دی سون کے تین بھی دے کو نفرت ہی ہونی لانتی کو۔ دوپہر کے کھانے پر بیجی نے اسے خود نہیں اٹھایا، انہیں اس لڑکی سے ہمدردی کے ساتھ دلی لگاؤ ہو گیا تھا، جو ان کے پاس بیٹھتی تو کوئی اتنی دیر توجہ سے ان کی باتیں سنتی، خود کم بولتی تھی۔ بہرحال سپہر ڈھل رہی تھی، جب وہ خود سے بیدار ہوئی تو گردن گھما کر بیجی کو دیکھا، وہ ٹک ٹکی باندھی سے دیکھ رہی تھی۔ یا اللہ، وہ فوراً اٹھ بیٹھی۔ نیندر پوری ہو گئی؟
बेजी ने प्यार से पूछा तो वो अपने आप पे शर्मिंदा होकर बोली, जी मैं बहुत देर सोई। हाँ मैं भी नहीं ठाया। चल हुण मुँह हाथ धो के रोटी शोटी खा, तबीयत अच्छी है ना? जी बहुत हल्का महसूस कर रही हूँ खुद को, इसने कहते हुए बेड छोड़ दिया। फिर दुपट्टा ठीक से ओढ़कर इनके कमरे से निकल आई। इसके दिलो दिमाग में छिड़ी जंग खत्म हो गई थी तो वो काफ़ी हद तक पुरसकून हो गई। वो अब अपने बारे में सोचना चाहती थी कि इसे क्या करना चाहिए। फैज़ान के हाथों खिलौना बनने से अल्लाह ने इसे बचा लिया। वापस अपने घर का जाने का सोचने लगती तो हिदायतुल्लाह का चेहरा सामने आ जाता। वह झुरझुरी लेकर सर छिटकती, गोया इसके साथ ज़िंदगी गुजारने का तसव्वुर इतना भयानक था कि वो इस पर मर जाने को तरजीह देती। यूँ ही कितने दिन गुजर गए और इस अरसे में इसने शाहजहाँ को बात करने का मौका ही नहीं दिया, क्योंकि वो पहले किसी नतीजे पर पहुँच कर कोई फ़ैसला करना चाहती थी कि इसे क्या करना चाहिए। इसलिए कि वो देख रही थी कि वो इसकी खोज में रहने लगा। गो कि इसकी नज़रों में किसी शक व शुबे का शायबा नहीं था, बल्कि कोई और ही रंग था। जिसे इसने कहा था तुम अच्छी लड़की हो, तो लगता था कि वो अच्छी लड़की के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने लगा था। और फितरी तौर पर वो नहीं चाहती थी कि कहीं भी इसका इमेज ख़राब हो। बेजी से मजलूम लड़की समझती थी, वो मजलूम नहीं थी, ना ही अब मजलूमियत के लबादा ओढ़कर जीना चाहती थी। अपना असल बताकर इस घर के मकीनों की नज़रों में गिरना भी नहीं चाहती थी। इसलिए बहुत सोचने के बाद जब इसने यहाँ से जाने का फ़ैसला कर लिया, तब सारी हिम्मतें मजतमा करके वो खुद शाहजहाँ के पास चलेगी। वो क्या नाम है आपका? इसके मुंह से बिला इरादा निकला। जी खाकसार को शाहजहाँ कहते हैं। बेसाख्ता मुस्कुराहट के साथ शाहजहाँ ने अपने सीने पर हाथ रखकर सर को खम किया तो वो सटपटा कर बोली, मेरा मतलब है मुझे आपसे कुछ बात करनी है। ज़हे नसीब, मैं तो कब से मुंतज़िर हूँ, तुम ही इधर उधर छिपती फिरी हो। खैर बैठो, आराम से बैठो और जो कहना बिला झिझक कह डालो। वो एकदम संजीदा हो गया ताकि वो आराम से बात कर सके। जी मैं ये कह रही थी, वो बैठते शुरू होगी, कि मुझे अब यहाँ से चले जाना चाहिए और इसके लिए मैंने सोच लिया कि यूँ फारिग बैठते रहने के बजाय मुझे अपनी तालीम जारी रखनी चाहिए। इस सिलसिले में आप मेरी मदद करें, मेरा मतलब कॉलेज और हॉस्टल से। वो जो पूरे ध्यान से इसे देख रहा था, चंद लम्हे अस्पात में सर लाने के बाद पूछने लगा, कहाँ तक पढ़ा तुमने? मैंने इंटर किया। कहाँ से? मेरा मतलब है किस शहर से, किस कॉलेज से, किस शहर से? इस बात को छोड़े, ये पता है जिस कस्बे में चचा फजल चाचा रहते थे वहाँ कोई कॉलेज है? इसने टोक कर पूछा तो वो नफ़ी में सर लाने लगा। नहीं बीबी, कस्बे में लड़कियों का बस एक हाई स्कूल है, कॉलेज के लिए तो तुम्हें करीबी शहर जाना पड़ेगा। चली जाऊँगी, वो फ़ौरन बोली। ऐसे कैसे चली जाओगी? मतलब किसी अनजान शहर में अकेली रह सकोगी? शाहजहाँ ने कदरे सख्ती से टोका तो वो नज़र झुका कर धीमी आवाज़ में कहने लगी, यहाँ भी तो रह रही हूँ, अनजान जगह अनजान लोगों में। शाहजहाँ ने तासुब से देखा, फिर इसी अंदाज में हुआ, ठीक कहती हूँ, अनजान जगह अनजान लोग। तो है अनजान लड़की, इतना तो बता दो कि इन अनजान लोगों में तुम्हें कहीं अपनायत महसूस नहीं हुई, या कभी किसी ने तुम्हारे साथ ज़्यादती की हो? नहीं, मेरे साथ कोई ज़्यादती नहीं हुई, और बेजी तो बहुत प्यार करती है मुझसे। तो इससे तुमने समझ लिया कि जहाँ भी जाओगी तुम्हें ऐसे ही प्यार, ऐसे ही तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा? नहीं, तुमने अभी दुनिया नहीं देखी, दुनिया बहुत ज़ालिम है और बहुत बुरी जगह। अकेली लड़की के लिए यहाँ कोई जगह नहीं, समझी? वो तल्खी से बोल रहा था। मैं जानती हूँ, लेकिन ये भी तो सोचे, मैं हमेशा तो यहाँ नहीं रह सकती, आखिर को जाना ही है, अब आगे जो मेरी किस्मत। इसने गोया जहाँ से जाने की ठान ली थी। बहुत खूब, यानी कुएं में छलांग लगा कर कहो कि यही मेरी किस्मत में लिखा था। वो तन से कहकर पूछने लगा, तुमने बेजी को ये सब बताया? नहीं, मुझे पता है वो मना करेंगे और तुम इनकी भी नहीं मानोगी। फिर आप बताएं मैं क्या करूं? मैं पढ़ना चाहती हूँ, अपनी राहें खुद तलाश करना चाहती हूँ, जिन पर चल कर मैं कुछ बन सकूँ। यहाँ पे मैं खुद को ज़बरदस्ती के मेहमान महसूस करती हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता। वो आजिज़ होकर रोने वाली होगी। रिलैक्स प्लीज़ रिलैक्स, मुझे सोचने दो। वो कहते हुए उठ खड़ा हुआ और सिगरेट सुलगा कर ग्लास वॉल के करीब चला गया। वो उंगलियां मरोड़ते हुए इसकी पुष्ट पर नजरें जमाए बैठी रही। कितनी देर बाद वो पलट कर वापस आया और इस जगह बैठकर इसे देखने लगा। इसके चेहरे पर अभी भी सोच की परछाइयाँ थी, वो नासमझी के आलम में से देख रही थी। ऐसा है ज़ैनब, वो अपनी टांग पर टांग जमाते हुए कहने लगा, तुम अभी कम उम्र ना समझो, इसलिए तुम्हें फ़ौरन कहीं जाने का नहीं सोचना चाहिए, और ना हम तुम्हें जाने देंगे। अलबत्ता तुम्हारी ख्वाहिश बजाय तुम पढ़ना चाहती हो, ज़रूर पढ़ो, लेकिन इसके लिए कॉलेज हॉस्टल की ज़रूरत नहीं है। मेरा मतलब है तुम प्राइवेट इम्तिहान दे सकती हो। इसके लिए तुम्हें किताबें और इसके अलावा भी जिस चीज़ की ज़रूरत हो वो तुम्हें यहीं मिल जाएगी। जितना चाहो पढ़ो, BA MA PhD कोई नहीं रोकेगा तुम्हें, समझ रही हो ना? फिर जब तुम किसी काबिल हो जाओगी तब जाना चाहोगे तो मैं नहीं रोकूंगा। और हाँ, बेजी से मत कहना कि तुम खुद को ज़बरदस्ती के मेहमान समझती हो, उन्हें बहुत अफसोस होगा। वो बात खत्म करके फिर सिगरेट सुलगाने लगा तो बिना कुछ कहे उठकर जाने लगी। सुनो, मेरी बात पर गौर करके जवाब देना, इसने कहा तो वो जो पुकार पर रुकी थी फिर चलती चली गई। इसने सोचने गौर करने में ज़्यादा वक्त नहीं लिया, क्योंकि वो इसी वक्त शाहजहाँ की बातों से मुत्तफिक हो गई थी। बस इस पर जाहिर नहीं किया और 2 दिन बाद जाकर हामी भर ली कि वो ऐसा ही करेगी जैसे इसने कहा, जिससे वो मुतमिन हो गया, वरना खासा परेशान था कि कहीं वो जाने पर वजीद ना हो। बहरहाल फिर बेजी से बात करने के बाद इनकी इजाज़त से वो इससे कोर्स की किताबें दूसरी अशया दिलाने करीबी शहर ले आया। बुक सेंटर से इसने अपने सब्जेक्ट की किताबें निकलवाई, फिर रजिस्टर वगैरह देख रही थी कि कब से आती आवाज़ ने इसके आसान खता कर दिया। बिलाशबा हिदायतुल्लाह की आवाज़ थी। इसका पूरा वजूद लरसने लगा, आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। खुद को गिरने से बचाने की खातिर इसने एकदम दोनों हाथों से शाहजहाँ का बाजू थाम लिया। अरे, इसके हाथों की लर्जिश पर शाहजहाँ ने परेशान होकर इसे देखा। क्या बात है? इधर इधर चलो, वो दांतों पर दांत जमाकर कहते हुए इसे घसीटने लगी। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? शाहजहाँ ने नकाब में छुपा इसका चेहरा देखने की कोशिश की। चेहरा तो नजर नहीं आया, लेकिन आंखों में खौफ वाज़िया था। कुछ ना समझते हुए इसने इधर उधर देखा, फिर दुकानदार को दोबारा आने का कहकर ज़ैनब की तरफ मतवजा हुआ तो इसका बाजू छोड़कर मुखालिफ सिमत तकरीबन भाग रही थी। या अल्लाह, क्या हुआ इस लड़की को? वो इससे ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से इसके करीब पहुंचा तो बाएं सिमत मुड़कर दीवार के साथ लगी। ज़ैनब,
اس نے پکارا تو وہ خوف سے لرزتی آواز میں بے ربط بولے گی، وہ مار ڈالے گا، مجھے مار ڈالے گا، بچا لو مجھے، کہیں چھپا لو، بندوق دیکھا نہیں اس کے پاس بندوق ہے، کس کے پاس بندوق ہے، ٹھہرو میں دیکھتا ہوں، نہیں ادھر مت جاؤ، وہ اس کا بازو پکڑ کر کھینچنے لگی، مت جاؤ وہ جاہل گوار بہت ظالم ہے، گولی مار دے گا، تم، وہ کچھ کہتے کہتے ایک دم ٹھٹک کر ہونٹ بھینچ گیا اور کتنی دیر اس پر نظر جمائے رکھی، جبکہ ذہن میں کتنے سوال اٹھ رہے تھے، لیکن اس سرے راہ وہ اس سے سوال جواب نہیں کرنا چاہتا تھا، جب اس کی کلائی تھام کو بولا چلو گھر چلتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی سے تقریباً کھینچتے ہوئے گاڑی میں لا بٹھایا، اس دوران بھی اس کا سارا دھیان اسی کی طرف تھا جو بہت سہمی ادھر ادھر دیکھ رہی تھی، تم یہیں بیٹھو میں تمہاری کتابیں وغیرہ لے کر آتا ہوں، وہ کہہ کر دکان کی طرف چل پڑا، ابھی کچھ دور گیا تھا کہ زینب نے چیخ کر اسے پکارا، شاہجہاں۔ اس نے فوراً پلٹ کر دیکھا، کوئی آدمی گاڑی کے شیشے میں سے زینب کی کلائی پکڑ کر اسے باہر کھینچنے کی کوشش کر رہا تھا، مائی گاڈ۔ وہ بھاگ کر آیا اور دھکا دے کر اس آدمی کو پیچھے ہٹایا تو وہ گررا کر بولا، تو کون ہے؟ یہ گاڑی میری ہے۔ اس نے اپنا تعارف کرانے کی وجہ جتایا کہ وہ اس کی گاڑی کے پاس کیا کرا، ہوگی تیری گاڑی پر، اس میں بیٹھی عورت میری ہے، پوچھ لے اس سے۔ ہدایت اللہ کا بس نہیں چلا تھا زینب کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا لے جائے، شٹ اپ، ادھر شاہجہاں چلائے، ادھر زینب چیخی، نہیں یہ جھوٹ بول رہے شاہجہاں، میں اسے نہیں جانتی، یہ ڈاکو ہے، تم سامنے سے ہٹ دو یا میں پولیس کال کروں۔ شاہجہاں نے غصے سے کہا تو ہدایت اللہ زور سے کہکا لگا کر کہنے لگا، تو پولیس کو بلائے گا؟ ایک تو میری عورت بھگا کے لے جا رہا ہے، اوپر سے پولیس کو بھی تو بلائے گا، بلا بھی بلا، مائی فٹ۔ ادھر ادھر سے لوگ جمع ہونے لگے تو شاہجہاں اسے دھکیل کر ڈرائیونگ پر آ گیا، تجھے چھوڑوں گا نہیں زینب، ابھی چاچے کو خبر کرتا ہوں۔ ہدایت اللہ زینب کی طرف کے کھلے شیشے پر ہاتھ رکھنے لگا کہ شاہجہاں نے سپیڈ سے گاڑی آگے بڑھا دی، پھر وہ مسلسل سپیڈ بڑھایا جا رہا تھا، زینب کا ڈر سے برا حال تھا، کنکھیوں سے اسے دیکھتی اس کی پیشانی کھینچی گہری لکیر اور پھینچے ہونٹ ظاہر کرے تو وہ ضبط کی انتہا پر ہے۔ ہدایت اللہ سے تو اسے بچا لایا تھا، اب آگے خود اس کا کیا حشر کرنے والا تھا، اس تصور سے زینب کی جان جا رہی تھی، وہ دل ہی دل میں دعا کرنے لگی، اللہ کرے میں مر جاؤں، ابھی مر جاؤں ابھی۔ جسے ہدایت اللہ کے ساتھ زندگی گزارنے پر وہ موت کو ترجیح دیتی تھی، اس طرح شاہجہاں کا سامنا کرنے پر موت کو ترجیح دیتے وہ ایک دم دروازہ کھول کر چلتی گاڑی سے کود گئی، اف۔ شاہجہاں نے فوراً بریک لگایا، مار رہی جا، جان چھوٹے سارے جہان دی۔ جب اسے ہوش آیا، اس کے جسم کا ذرا حصہ پٹیوں میں جکڑا ہوا تھا، ذرا سی حرکت کی تو درد کی ٹیس سے اٹھنے لگی، تب اسے یاد آیا وہ چلتی گاڑی سے کود کی تھی، میں مر کیوں نہ گئی؟ سوچتے ہوئے اس نے آنکھیں بند کی تو کناروں سے آنسو لکیر بناتے ہوئے تکیے میں جذب ہونے لگے، کچھ دیر بعد کمرے میں آہٹ محسوس ہوئی، تب بھی اس نے آنکھیں نہیں کھولی، پھر اسے چیک کرتے ہوئے ڈاکٹر جس کے ساتھ بات کر رہا تھا وہ یقیناً شاہجہاں تھا، اس کی آواز سن کر اس کی سانسیں رکنے لگی، اسی کا تو وہ سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی اور وہی سامنے تھا، ڈاکٹر چیک کر کے چلا گیا، تب شاہجہاں ذرا سا کھنکار کر بولا، میں جانتا ہوں تم جاگ رہی ہو، آنکھیں کھولو۔ اس نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولی تو ڈھیر سارے آنسو ایک ساتھ بہہ گئے، کیوں کیا تم نے ایسا؟ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو میں تمہارے بنا کیسے جی سکتا تھا؟ اس کا لہجہ بوجھل ہو گیا، زینب کی آنکھوں میں تحیر سمٹ آیا، ماں صدقے چلی جاوے، ادھر دی غلط کڑی پسند آ گئی، بن رہی ہو یا واقعی نادان ہو؟ سچ بتاؤ، اس تمام عرصے میں کیا کبھی میرے جذبوں نے تمہاری دھڑکنیں منتشر نہیں کی؟ وہ مان سے پوچھ رہا تھا، زینب کی آنکھیں پھر پانیوں سے لبریز ہوگی، وہ تو سمجھی تھی کہ وہ اسے کٹہرے میں کھڑا کرے گا، پھر پوچھے گا تم کون، اور وہ کون تھا جو تمہیں اپنی عورت کہہ رہا تھا؟ اسی خوف سے تو اپنی جان پر کھیل گئی تھی، چپ کیوں، بتاؤ؟ وہ اس کے لبریز پیمانوں میں ڈوب رہا تھا، تم، وہ حلق میں اٹکا آنسوؤں کا گولا نگل کر بمشکل بولی، تم نہیں، آپ نے میرے بارے میں جانے بغیر کیسے؟ دل یہ ساری باتیں نہیں سوچتا نہ مانتا، اس میں تو جس کی تمنا ڈیرا ڈال لے وہ بس اس کا ہو جاتا ہے، سمجھی؟ جواب میں اس نے آنکھیں بند کر لی، وہ سمجھے شاید اس سے اس کے جذبوں کو محسوس کری، جب بھی خود کو مزید کچھ کہنے سے روک کر چپ چاپ اسے دیکھے گا، اس کی دھیرے دھیرے لرزتی بھیگی پلکیں اس کے دل پر قیامت ڈھا رہی تھی، مزید کسی جسارت کو بھی مچل رہا تھا، لیکن وہ بڑے ضبط سے بیٹھا تھا، کتنے لمحے سے لگے، پھر زینب اپنے آپ دھیرے دھیرے بولنے لگی، میں چودھری رحمت الہی کی بیٹی ہوں، سب سے چھوٹی اور ابا کی بہت لاڈلی، ابا میری ہر بات مانتے تھے، ہمارے خاندان میں لڑکیوں کی تعلیم معیوب جانی جاتی تھی، اس کے باوجود میری خواہش و ضد پر ابا نے مجھے اسکول میں ڈال دیا، مجھے پڑھنے کا شوق تھا اس لیے میں ہر کلاس میں اول آتی تھی، اب اسکول کے بعد کالج جانا بھی میں نے ضد سے منوایا، اور جب میں نے انٹر کر لیا تو ابا نے میری نسبت ہدایت اللہ کے ساتھ طے کر دی، آخری بات پر اس کے ہونٹوں سے درد بھری سسکی نکلی تھی۔ شاہجہاں دم سالے سے بولتے سن رہا تھا، وہ خاموشی تب بھی کچھ نہیں بولا تو غالباً خود پر قابو پا کر پھر گویا ہوئے، ہدایت اللہ وہی ہے جو مجھے اپنی عورت کہہ رہا تھا، وہ جاہل گوار آدمی، میں ہرگز اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتی تھی، میں نے اماں سے کہا اور جب ان کے ذریعے ابا تک بات پہنچی تو وہ بہت غضبناک ہو گئے، وہ جو میری ہر بات مانتے، ہر ضد پوری کرتے، یہاں ان کا دل میرے لیے نرم نہیں ہوا، میرا رونا گنگنانا کسی کام نہ ہے، ہدایت اللہ کے ساتھ زندگی گزارنے کا تصور اتنا خوفناک تھا کہ میں نے اس پر مر جانے کو ترجیح دیتے ہوئے ایک رات گھر چھوڑ دیا، میں سچ مچ مر جانا چاہتی تھی، ٹرین کی پٹری پر چل رہی تھی، ادھر سے ٹرین آ رہی تھی، پھر اچانک جانے کہ اس نے مجھے کھینچ کر ٹرین میں دھکیل دیا، وہ فیضان کا ذکر گول کر کی اور آخر میں غلط بیانی بھی کی تھی، لاکھ لعنت تیرے دے، جھوٹی یہ عورت ہے، بے غیرت۔ اور ابھی کیا ہوا تھا جو تم چلتی گاڑی سے کود گئی؟ شاہجہاں نے ساری بات سن کر پوچھا تو وہ نظر چرا کر بولی، وہی ہدایت اللہ۔ ہدایت اللہ کا اتنا خوف اور مجھ پر ذرا بھروسہ نہیں، اس کے شوقی ہونے پر وہ روٹھے انداز میں بولی تھی، مجھے کسی پر بھروسہ نہیں، اچھی بات ہے تم آرام کرو، میں کل پھر آؤں گا، بیجی کو لے کر آؤں گا، اور ہاں کیا نام بتایا تھا تم نے اپنے ابا کا؟ اس نے جاتے جاتے رک کر پوچھا، رحمت الہی، کیوں آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ یوں ہی اپنا نالج بڑھانے کے لیے، اوکے۔
وہ مسکرا کر اسے ہاتھ ہلاتے ہوئے کمرے سے نکل کے، لیکن وہ گیا کہاں تھا؟ اس نے آنکھیں بند کی تو یہاں وہاں ہر طرف وہی تھا، سماعتوں پر بھی اسی کی دستک تھی۔ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو میں تمہارے بغیر کیسے جی سکتا تھا؟ دل یہ سب نہیں سوچتا، نہ مانتا ہے، اس میں تو جس کی تمنا ڈیرا ڈال لے وہ بس اسی کا ہو جاتا ہے۔ ہدایت اللہ کا اتنا خوف اور مجھ پر ذرا بھروسہ نہیں۔ اس کی آخری بات پر وہ دل ہی دل میں بولنے لگی، یہ بھروسہ ہی تھا اور شاید کچھ اور بھی جو میں تمہاری نظروں میں گرنا نہیں چاہتی تھی۔ اور سنو شاہ جہاں، میرے بنا جینا سیکھ لو، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ آگے میرے ساتھ کیا ہونے والا۔ یوں ہی اس سے باتیں کرتے وہ جانے کب نیند کی وادیوں میں جا اتری تھی۔ لانتی صبح اس کی آنکھ دیر سے کھلی، بلکہ نرس نے اٹھایا، اس کا منہ دھلایا یا پھر ٹیبل ٹرے اس کے آگے کھینچ کر ناشتہ رکھ دیا۔ ناشتہ کر لو بی بی، پھر میڈیسن دوں گی، نرس نے کہا تو وہ اسے دیکھ کر پوچھنے لگی، کوئی آیا نہیں؟ میرا مطلب تمہارے گھر سے؟ نہیں ابھی تک تو کوئی نہیں آیا۔ نرس نے اس کی پوری بات نہیں سنی، جواب دے کر چلے گی تو وہ ناشتے کی طرف متوجہ ہوگی۔ سلائس کے ساتھ بوائل انڈا، ایک کپ دودھ جو اس کے نے بڑی مشکل سے حلق سے اتارا، پھر نرس میڈیسن لے آئی، وہ شاید بہت فرصت سے آئی تھی، جو اس سے باتیں کرنے کھڑی ہوگی۔ بڑی چوٹیں آئی ہیں تمہیں، سارا بدن چھل گیا، چلتی گاڑی سے کیسے گر گئی؟ پتہ نہیں، شاید دروازہ ٹھیک سے بند نہیں ہوا تھا۔ ہاں تمہارا میاں بھی یہی کہہ رہا تھا، 2 دن ہوش نہیں آیا تمہیں تو وہ بھی نہیں سویا، ساری رات ادھر ٹہلتا رہتا تھا، مجھے تو بڑا رشک آیا تم پر، بہت پیار کرتا تم سے، ہے نا؟ نرس نے یقیناً شاہجہاں کو اس کا میاں کہا تھا، اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اچھا اب تم لیٹو گی یا نہیں؟ یہ ٹرے ہٹا کر مجھے آرام سے بٹھا دو، اس نے کہا تو نرس نے پہلے ٹرے ہٹائی، پھر اس کے پیچھے تکیہ سیدھا کر کے بٹھا دیا۔ بس ٹھیک ہے، اس نے بیگ سے سر ٹکا کر آنکھیں بند کر لی۔ نرس ٹیبل پر رکھی دواؤں کے ساتھ چانے کا کھٹر پٹر کر رہی تھی، اسے آوازیں بہت بری لگ رہی تھیں، جیسے دماغ پر ہتھوڑے برس رہے ہوں۔ دل چاہت چیخ کر اسے جانے کو کہ اگر وہ اپنی اصل حقیقت و حیثیت میں ہوتی تو ضرور ایسا کرتی۔ اب مشکل ضبط کر رہی تھی۔ پھر نرس جانے کیا کہتے ہوئے کمرے سے گئی تو اس نے اطمینان کا سانس لیتے ہوئے آنکھیں کھول دی اور پورے کمرے کا جائزہ لینے کے بعد نظریں بند دروازے پر جما دی۔ وہ آیا کیوں نہیں؟ اس کے ذہن میں بار بار یہی سوچ ابھر رہی تھی، اور جب لابی میں قدموں کی آواز گونجتی یا کوئی آہٹ سنائی دیتی اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگتا۔ دھڑکنوں کو منتشر کرنے والا جانے کہاں رہ گیا تھا۔ پھر دوپہر میں بیجی نوری کے ساتھ اس کے لیے کھانا، پھل فروٹ اور جانے کیا کچھ لے کر آ کے، وہ جس کی منتظر تھی وہ بھی نہیں آیا۔ ہائے میری دھی، اے کی حال کیتا ہے اپنا؟ بیجی نے اسے گلے لگا لے، پھر پریشانی سے اس کا سارا بدن دیکھنے لگی کہ کہاں کہاں چوٹیں آئی۔ پریشانی کی بات نہیں ہے بیجی، میں ٹھیک ہوں، اس نے بیجی کو اطمینان دلانے کی صحیح کی۔ کتھل ٹھیک ہے؟ بیجی بینڈیج پہ جکڑے اس کے بازو دیکھنے لگی۔ شکر کریں بیجی، ہڈیاں سلامت ہے، باقی یہ زخم تو پھر بھر ہی جائیں گے۔ اس کے ہونٹوں پر پھیکی مسکراہٹ دڑا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، چل نوری روٹی کھوائے اینو تے پھل بھی۔ بیجی نے نوری سے کہا تو وہ جلدی سے کھانا نکالنے لگی۔ اتنا کھانا کہ سارے مریضوں کے لیے لائی ہیں؟ بس اور رہنے دو، اس نے نوری کو مزید ٹفن کھولنے سے روکا۔ پھر کھانے کے دوران وہ بار بار دروازے کی طرف دیکھتی رہی، پتہ نہیں وہ کہاں تھا، اندر کیوں نہیں آ رہا، آخر رہا نہیں گیا تو پوچھ لیا۔ آپ کس کے ساتھ آئی ہیں بیجی؟ ڈرائیور نہ شاہ جہاں تے ایک کام کیا ہے، پتہ نہیں کیڑے وے آسی۔ شاہجہاں نے کام سے گیا، پتہ نہیں کب آئے گا، بیجی نے بتایا تو وہ مایوس سی ہو گئی۔ کھانے سے بھی دل اچاٹ ہو گیا۔ نوری کو برتن اٹھانے کا اشارہ کیا، پھر بیجی سے کہنے لگی، آپ ادھر لیٹ جائیں بیجی، مجھے بھی نیند آ رہی، شاید دوا کا اثر ہے۔ ہاں تو آرام کر، میں تے لیٹ دی نہیں گھر ویندیاں ویل آساں پھر آساں۔ چل نوری، بیجی کہتے ہوئے اٹھ کے نوری ان کے پیچھے نکل گئی تو وہ اپنے پیچھے تکیہ سیدھا کر کے لیٹ گئی۔ وہ سونا چاہتی تھی گہری نیند، تاکہ انتظار کی اذیت سے نجات مل جائے، اور نیند تو آ گئی لیکن ذہن سونے سے انکاری تھا، اور ایسی نیند مزید تھکا دیتی ہے۔ وہ بھی بے چین ہو کر آخر اٹھ بیٹھی۔ کچھ دیر بعد نرس میڈیسن دینے آئی تو اس سے بولی، سنو مجھے نیند کی ڈوز دے دو، میں سونا چاہتی ہوں۔ نہ بی بی، اس وقت سوگی تو پھر رات میں جاگتی رہوگی، نیند کی ڈوز رات میں ہی دوں گی، وہ بھی اگر ڈاکٹر نے کہا تب، ابھی تم یہ لے لو۔ نرس نے ٹیبلٹس اس کے ہاتھ پر رکھ دی، پھر پانی کے گلاس تھما کر کھڑکی سے پردے ہٹانے لگی۔ کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ اس نے ٹیبلٹس نکل کر پوچھا۔ 4:30۔ نرس نے اپنی رسٹ واچ پر دیکھ کر ٹائم بتایا۔ اچھا میں کب تک یہاں رہوں گی؟ جب تک تمہارا دل چاہے، نرس کہہ کر خود بھی ہنسی، جبکہ وہ چڑ گئی، منہ میں بڑبڑانے لگی۔ جب نرس کے جانے کے بعد اس نے ٹیبل پر سے اخبار اٹھا اور اس میں اپنا دھیان بٹانے لگی کہ ہلکی دستک کی آواز پر فوراً ادھر دیکھنے لگی۔ اگلے پل دروازہ کھول کے شاہجہاں اندر آیا تھا۔ کیسی ہو؟ اس کے ہونٹوں پر تھکی تھکی مسکراہٹ تھی۔ فرصت مل گئی آپ کو؟ اس کے طنز نے شاہجہاں کو خوشگوار احساس بخشا۔ اب تمہیں کیا پتہ کیسے کیسے مراحل طے کرنے پڑے، بہرحال شکر ہے سب ٹھیک ہو گیا، اس نے کہتے ہوئے خود کو صوفے پر گرایا۔ وہ گردن موڑ کر دوسری سمت دیکھنے لگی، چہرے پر خف کی بازیاں تھی۔ سنو پھر کیا سوچا تم نے؟ شاہجہاں نے پکار کر پوچھا تو وہ فوراً متوجہ ہوئی تھی۔ کس بارے میں؟ اپنے بارے میں، میرا مطلب ہے میرے ساتھ چلو گی یا ہدایت اللہ؟ نام مت لے اس کا، وہ ایک دم چیخی تھی۔ اس کا مطلب ہے میرے ساتھ؟ میں نے ایسا بھی نہیں کہا۔ اسے شاہجہاں کی اتنی دیر سے آنے کا غصہ تھا۔ تم نہ کہو لیکن تمہارے اماں ابا تو تمہیں میرے ساتھ بھیجنا چاہتے، وہ بھی ڈولی میں بٹھا کر۔ کیا اماں ابا؟ جی ابھی میں انہی کے پاس سے آ رہا ہوں، وہ کیا نام ہے، ہاں چودھری رحمت الہی، صبح سے انہیں سمجھانے منانے میں لگا ہوا تھا، جبھی تمہارے پاس آنے میں دیر ہوگی۔ حالانکہ مجھے احساس تھا کہ تم میری راہ دیکھ رہی ہوگی، پر کیا کرتا، چودھری صاحب کو منانا بھی تو ضروری تھا۔ بیجی کو تو میں نے رات ہی ساری کہانی سنا کر منا لیا تھا، اب بس تم رہ گئی ہو۔
تو اچھی لڑکی اس سے پہلے کہ تمہارے اماں ابا آ جائیں جلدی سے بتا دو میرے ساتھ زندگی گزارنا پسند کرو گی یا مجھ پر موت کو ترجیح دو گی۔ وہ یک لخت رنگ میں آ گیا، زینب کو اپنے دل پر قابو پانا مشکل ہو گیا۔ جلدی بولو۔ اس نے اصرار کیا تو بات بدل گئی۔ کیا سچ مچ اماں ابا آ رہے ہیں؟ آپ نے ان سے میرے بارے میں کیا کہا؟ یہ تم ان سے پوچھ لینا، مجھے تم میری بات کا جواب دو۔ آپ کی بات کا جواب بھی وہی دیں گے۔ اس نے بے نیازی برتی تو وہ اٹھ کر جانے لگا۔ شاہجہاں، وہ بے ساختہ پکار کر جھینپ گئی۔ شاہجہاں نے پلٹ کر اسے دیکھا، مسکرایا اور پھر دھیمی آواز میں گنگناتے ہوئے اس کی طرف بڑھا تھا۔ کچھ بھی نہ کہا اور کہہ بھی گئے۔ چلو جی تو گائز یہاں پہ ہمارا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ ناول نیم از کچھ بھی نہ کہا بائی نگہت عبداللہ۔ ناول نو ڈاؤٹ اچھا تھا لیکن مجھے اتنا پسند نہیں آیا۔ کیونکہ ضروری نہیں ہوتا کہ اگر لڑکی زینب کی طرح اپنے گھر سے نکل رہی ہے اپنے پیرنٹس کے فیصلے کو ٹھکرا کے تو انہوں کو شاہجہاں وغیرہ لب بھی جاوے، ایسا ہوتا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ بلکہ ہوتا ہی نہیں ہے ایسا۔ جب آپ اپنے ماں باپ کو ہرٹ کرو گے تو آپ کو ان کو دکھ دو گے تو آپ کو آگے زندگی میں سکھ کبھی بھی مل سکتے، آپ کو دکھ ہی دکھ ملنے، جیسے وہ لڑکی کے ساتھ ہوا جو اس کو ٹرین میں ملی تھی۔ ہونا اندر والی یہی سی، شاید تیرے ماں باپ دی کوئی نیکیاں کام آ گئی ہیں جو انہوں ہر موڑ دے تے انہوں آسانیاں مل گئی ہیں۔ تو ایسا صرف ناولز میں ہی ہوتا ہے، ریالٹی میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو باقی آپ بتائیے گا آپ کو کیسا لگا ناول۔ انشاءاللہ کل ملیں گے نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں جی۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔